أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. So today it's a very simple comparatively topic, the common versus the proper. So again जैसे हमने कहा था कि एक चीज होती है default. What is the default type? So this is the type of the ism. हमने 4 properties की थी. कौन remind करवाएगा what are the 4 properties of an ism? मैं बताऊं? जो मुझसे कोई बता दे तो बेहतर होगा. आमना आप बताइए. I'm sorry, मुझे नहीं याद. कोई बात नहीं, doesn't matter. मैं बता दूं? जी बताइए. नंबर, स्टेटस, जेंडर और नेम. टाइप. आज हम टाइप स्टेटस, नंबर, जेंडर एंड टाइप. अच्छा, स्टेटस में क्या है जल्दी से मुझे बताएं कि व्हाट आर द 3 स्टेटस. इब्राहिम आप बताइए. उस्ताजा रफा नसब जर. शाबाश, रफा नसब एंड जर. तो स्टेटस हमने कवर कर दिया. फिर व्हाट इज द क्वेश्चन? उस्ताजा I was asking that status is i'rab. स्टेटस इज एराब. जी जी. So it's i'rab, jans, adad and qasam. जी बिल्कुल. स्टेटस इज एराब, देन नंबर इज अदद. और नंबर्स में क्या आ जाता है? कौन बता रहा है? मिनाहिल आप बताइए. सिंगुलर, पेयर एंड प्लूरल. ठीक है, उसको हम नंबर को अदद कहेंगे. मुबर्रा आप बताइए. देन स्टेटस, नंबर, व्हाट इज जेंडर? singular and feminine, feminine and masculine. मैस्कुलिन एंड फेमिनिन. और उसको हम जिन्स कहेंगे. और आज हम कर रहे हैं इस्म, दैट इज द टाइप. और लास्ट प्रॉपर्टी कर रहे हैं इस्म की. और इसमें क्या है? इसको द प्रॉपर बहुत इजी है. जैसे द प्रॉपर एंड द कॉमन. उर्दू में हम मारफा नकरा करते हैं और इंग्लिश में जैसे हम प्रॉपर और कॉमन करते हैं तो वही. अब उसमें जो डिफॉल्ट है, व्हाट इज द डिफॉल्ट? द डिफॉल्ट इज कॉमन. अगर ये आइडेंटिफिकेशन हमारे पास होंगी तो वी विल मेक इट प्रॉपर. और अगर ये इनमें से कोई चीज नहीं होगी तो फिर उसका क्या टाइप हो जाएगा? द टाइप विल बी कॉमन. ठीक है, ये बात समझ में आ गई? जैसे हमने क्या कहा था, द डिफॉल्ट जेंडर इज मैस्कुलिन. सिमिलरली द डिफॉल्ट टाइप इज कॉमन. एक बात हो गई. दूसरी बात ये, अब नाउ 7 things are going to be proper. What are the 7 things? सबसे पहले तो बहुत आसान है. If the word is having the alif lam, so the word will become what? It will become proper. जैसे कि अगर अल किताबू है तो अल किताबू क्या होगा? प्रॉपर होगा. और अगर सिर्फ किताबुन है तो वो क्या हो जाएगा? वो कॉमन हो जाएगा. अलिफ लाम वाली बात सबको समझ आई? जी उस्ताद. जी ठीक है, मुझे नहीं समझ आई. कोई बात नहीं, मैं दोबारा से समझा देती हूँ कि अगर वर्ड के साथ अलिफ लाम एडिशनली लगा हुआ होगा तो then we are going to treat the word as proper. And if the word doesn't have the alif lam with it, then we are going to treat the word as common. जैसे कि ये ले, वलद. वलद means a boy. So अगर मैं कहूँ वलदुन, so वलदुन is doesn't have the alif lam, so it's going to be common. और अगर मैं कहूँ अल वलदू, because अब अलिफ लाम लग गया तो ये क्या बन जाएगा? ये प्रॉपर बन जाएगा. समझ आ गया? तो जिस जैसे अल्हम्दु है, ठीक है ना, सूरह फातिहा कैसे शुरू हो रही है? अल्हम्दु. तो अलिफ लाम लगा हुआ है. अलिफ लाम के लगने से क्या हो जाएगा? वो प्रॉपर बन गया. तो फर्स्ट वन इज द अलिफ लाम विद द वर्ड. देन द प्रॉपर नेम्स. प्रॉपर नेम्स का तो हम सबको पता है कि प्रॉपर नेम्स ऑफ द पर्सन और द प्रॉपर नेम्स ऑफ द places.
all of the proper names, how will we treat them? We are going to treat them as proper. ठीक है, क्योंकि हैं ही proper names, तो proper names को तो proper करेंगे. ये तो हर language का same rule है. अब ये क्या है? The one being called. जो हम पहले कर चुके हैं the one being called, किसी को याद आ रहा है? Yeah. जी? When we call someone, yeah. When we call someone. या बिल्कुल, शाबाश. जब हम किसी को कॉल करते हैं तो हम या लगाते हैं. और जैसे कि मुझे बुलाना है तो मैं क्या कहूँगी? या मोहम्मदू. या मुझे किसी को बुलाना है तो मैं क्या कहूँगी? या अहमदू. उस्ताजा, शबाब बॉयज होता है या बॉय होता है या वलद होता है? वलद is a boy. शबाब means जवानी. शबाब is जवानी. और ये हमने आई थिंक उसमें पढ़ा था कि लाइट होता है या के जी साथ जी जो जी आता है जी, जवान। लाइट होता है जी. ओके क्योंकि मैंने एक दम्मा लगाया ना, या फिर या ज़ैदू जी या इब्राहिम, तो इस तरह से ये. तो जिसको पुकारेंगे ज़ाहिरी, इवन अगर हम किसी को नॉर्मल लेट्स से किसी का नाम नहीं ले रहे, लेकिन हम एक बच्चे को भी बुलाते हैं लाइक या वलदू, ए लड़के, तो वो एक स्पेसिफिक लड़का होगा जिसको हम बुलाएंगे, राइट? किसको ही कॉमन पर्सन नहीं होगा, बट एक स्पेसिफाइड पर्सन होगा जिसका शायद हमें नाम नहीं पता, तो हमने उसको ए लड़के बोल दिया. बट नाउ हम उसको हम कैसे ट्रीट करेंगे? उसको हम प्रॉपर ट्रीट करेंगे. और ये ये बात हमेशा समझ आती रफा होगा? जी. अब अभी के लिए आप ये समझ लीजिए कि ये हमेशा इसके ऊपर एंडिंग में दम्मा आएगा. आप कह सकती हैं ठीक फॉर है द टाइमिंग इट्स रफा. ओके. अब नेक्स्ट क्या है? प्रोनाउंस. कौन बताएगा प्रोनाउंस कौन से हैं? हम कर चुके हैं ना. उस्तादा जिसका हमने सॉन्ग याद किया था, हाँ हुआ जी, हिया हुमा. बिल्कुल बिल्कुल सही हुआ बात हुमा. कह रही. कौन सॉन्ग सुना रहे? जरा से मैं किसी बच्चे से कह रही थी. मैं सुना दूं? सुनाइए जी, सुनाइए. हुआ हुमा हुम हिया हुमा हुन्ना अंता अंतुमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुन्ना आना नहनु. जी अल्हम्दुलिल्लाह. तो ये जो प्रोनाउंस हमने किए थे, इनको हम कैसे ट्रीट करेंगे? इनको हम प्रॉपर ट्रीट करेंगे. अभी ये सिर्फ हमने इंडिपेंडेंट प्रोनाउंस किए हैं. एक अटैच्ड प्रोनाउंस भी होते हैं जो कि इंशाल्लाह शायद एक दो क्लासेस में मैं करवा दूंगी. बट रिमेंबर ऑल द प्रोनाउंस विल बी ट्रीटेड एज प्रॉपर. उसके बाद आ जाता है नंबर 5 पे. ये दो चीजें हैं जो हमने अभी नहीं की हैं. जस्ट आपको एज अ पॉइंटर इनको याद रख लीजिए कि इस्मुल इशारा, द पॉइंटर वर्ड. जैसे कि कुछ लोगों को पता होगा और कुछ लोगों को नहीं पता होगा. जस्ट बस इसको इस तरह से याद कर लीजिए कि हाजा और यहाँ पे तिलका है, लेकिन हाजा और हाजी ही, फिर दालिका और तिलका और उलाइका. ये 5 जो है मोस्ट कॉमनली यूज्ड पॉइंटर वर्ड्स इन कुरान है. हाजा, हाजी ही, दालिका, तिलका एंड उलाइका. सो ये 5 वर्ड्स हैं जिनको हम पॉइंटर वर्ड्स कहते हैं. जैसे हम इंग्लिश में दिस दैट कहते हैं ना, इसी तरह से ये है. तो इनको हमेशा हम प्रॉपर ट्रीट करेंगे. और नंबर 6 पर आता है कि अल्लज़ी, माँ और मन. इसके अलावा एक और वर्ड में यहाँ पे करवा देती हूँ, वो क्या है? अल्लज़ीना. अल्लज़ीना बहुत ज्यादा कुरान पाक में आता है एंड दैट इज इस्म मौसूल. अभी के लिए शायद थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा, लेकिन इंशाल्लाह हम कवर कर लेंगे ये सारे वर्ड्स. एक्चुअली इसमें थोड़ा सा आसान ये भी है कि अल्लज़ी और अल्लज़ीना में तो ऑलरेडी आप देखते हैं अलिफ लाम लगा हुआ है ना. तो इस अलिफ लाम की वजह से भी आप इसको समझ सकते हैं कि इसको हम प्रॉपर ट्रीट करेंगे. और इन्हीं की फैमिली में से ये माँ और मन भी आते हैं. तो बिकॉज बीइंग अ पार्ट ऑफ द सेम फैमिली जिसके कुछ मेंबर्स के साथ अलिफ लाम लगा हुआ था, तो इस पूरी फैमिली को हम प्रॉपर ट्रीट करेंगे. ये दो चीजें शायद थोड़ी सी अभी मुश्किल होंगी, लेकिन इंशाल्लाह विद टाइम जब हम करते रहेंगे इसकी प्रैक्टिस, तो आप लोगों को पता भी चल जाएगा उनकी पूरी फैमिलीज में कौन कौन से वर्ड्स आते हैं और याद भी हो जाएंगे. अब लास्ट जो बात है, उस्ताजा एक सवाल है प्लीज. जी जी. ये जो माँ और मन है, तो यानी ये हर्फ नहीं है, ये इस्म है. मैं समझती थी ये हर्फ है, लेकिन नहीं ये नहीं, तो ये इस्म. जी, अच्छा ठीक है, जज़ाक. ये इस्म है यहाँ पर. अच्छा, और अब क्या है? द वर्ड बिफोर ऑफ. इफ द वर्ड आफ्टर ऑफ इज
प्रॉपर. अच्छा, ये एक कंस्ट्रक्शन होती है, इसकी डिटेल हम थोड़ी देर में करेंगे, लेकिन अभी मैं आपको समझाती हूँ कि दो वर्ड्स की का कॉम्बिनेशन बनता है, इसको इदाफा कंस्ट्रक्शन कहते हैं. और इस इदाफा कंस्ट्रक्शन को मैं थोड़ा सा समझाने की कोशिश करती हूँ कि हमेशा आप देखेंगे कि दो वर्ड्स होंगे. एक बात ये अगर नहीं चल रहा तो हम इसको टेक्स्ट में बेसिकली कोई बात नहीं, चले ऐसे इसको छोड़ दें, मैं टाइप करके समझाती हूँ थोड़ा सा. टाइप कर थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, 10 मिनट. चलिए, दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन होगा. थोड़ा सा स्क्रीन पर कर लीजिए. जैसे कि किताबु, किताब और वलदिन. किताब तो हमें सबको पता है, व्हाट इज किताब, द बुक. और वलदिन इज व्हाट, अभी हमने किया था, व्हाट इज वलदिन, बॉय. ठीक है, इसको हम जब दिस इज लाइक द आफ्टर ऑफ कॉम्बिनेशन, ये इदाफा है, बीच में ऑफ आएगा. द बुक ऑफ अ बॉय है ना, इसको इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे, द बुक ऑफ अ बॉय. ठीक है, अब आपने देखना है कि इसका ये जो है इस जब आप इन दोनों के बीच में एक कनेक्शन ऐसा होता है कि अभी आप किताबों को देखिए तो किताब क्या है, प्रॉपर है या कॉमन? किताब कॉमन. कॉमन है, ठीक है, कॉमन है, शाबाश, ये अभी कॉमन है. लेकिन इन दोनों के बीच में कनेक्शन ऐसा होता है कि हम इसका जो टाइप होती है वो इस पर डिपेंड करती है. तो ये अल वलद को हम देखेंगे, सॉरी वलद को हम देखेंगे और वलद यहाँ पर कॉमन है, तो हम यहाँ पर कहेंगे कि ओके बिकॉज ये कॉमन है तो ये भी कॉमन हो जाएगा. अब एक जिसकी ऑपोजिट एग्जांपल मैं आपको देकर बताती हूँ, फिर इंशाल्लाह से ये बात अच्छी तरह समझ में आ जाएगी. ये देखिए, अब यहाँ पर हम अलिफ लाम लगा, अब यहाँ पर हम अलिफ लाम लगा. तो ट्रांसलेशन में कैसे चेंज आएगा, ट्रांसलेशन में ये चेंज आएगा अल वल की वजह से, द बुक ऑफ द बॉय. ठीक है, अलिफ लाम की वजह से. सो अब इस किताब को हम जब इसका कनेक्शन हमने इससे किया और हमने कहा कि यहाँ पर ये कॉमन था, अब नंबर 2 में क्या होगा, अलिफ लाम लगा हुआ है तो अल वलद क्या हो जाएगा, प्रॉपर हो जाएगा. तो इसकी वजह से किताब को भी क्या टाइप हो जाएगा, ये भी प्रॉपर हो जाएगा. तो उस्ताज़ा जो किताब है इसमें हम पीछे अली लगाएंगे, अल किताबु. नहीं, ये इदाफा कंस्ट्रक्शन है तो इसमें नहीं हो सकता. थोड़ा सा और इसकी वो हम इसका क्या कोई जर से बिल्कुल बिल्कुल. कुछ ऑफ एक्चुअली कराता था क्या ना, होता है, आफ्टर ऑफ. जी जी, ये इसका जर से होता है कि ये जो आपका फर्स्ट होता है, अच्छा चलिए इसका थोड़ा सा देख लेते हैं. जो फर्स्ट वर्ड होता है इसको मुदाफ कहते हैं और इस सेकंड वर्ड को कहते हैं मुदाफ इलैही. मुदाफ क्या होता है, हमेशा जो है वो लाइट होता है और इसके ऊपर अलिफ लाम दाखिल नहीं होता, एंड इट इज फॉलोड बाय द जर. जो मुदाफ इलैही होता है वो हमेशा हालत जरी में होता है, इट इज इन द जर स्टेटस. तो ये एक कॉम्बिनेशन है, हम दो तीन क्लासेस में इंशाल्लाह इसको और डिटेल से पढ़ लेंगे. बस इस वक्त आपको ये समझना है कि इन दोनों वर्ड्स के बीच में एक ऐसा कनेक्शन होता है, इन दोनों के बीच में ऑफ आता है. ठीक है, अब जो दूसरा वर्ड होता है उसको हम देखेंगे कि अगर वो कॉमन होगा तो हम किताब को भी कॉमन कहेंगे. तो यहाँ पर हम कहेंगे कि ये वाली जो किताब है ये कॉमन है डिपेंडिंग अपॉन द सेकंड वर्ड. सिमिलरली इसको हम देखते हैं, तो फॉर द टाइम बीइंग हमें किताब जो है, बेटा मुझे एक्सप्लेनेशन कंप्लीट करने थे फिर क्वेश्चन करें.
فار دا ٹائم بینگ ہم اگر کتاب کو دیکھ رہے ہیں تو کیونکہ الف لام نہیں لگا تو ہم کہیں گے کہ اٹ از کامن. No, we have to look at the second word. The second word has the alif lam. So depending upon the second word, the kitab اب اس construction میں کتاب آپ کا proper بن جائے گا. میں ایک دو اور ایگزامپل دے دوں گی انشاءاللہ شاید تھوڑا بہتر سمجھ میں آ جائے. اوکے اب کوشچن پوچھیے. جب میں ایکسپلینیشن دے رہی ہوں پلیز بیچ میں نہیں بولا کیجیے. یہ جو اوپر والی لائن ہے اس میں دونوں ورڈز کامن ہیں تو یہ a book of a boy نہیں ہو جائے. دس از واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے کہ اس کا کنیکشن اس کے ساتھ ہے. ہاں صحیح کہہ رہے ہیں آپ. بک استاذہ جی جی بیٹا. اگر کتابوں ہیوی بن جائے کتاب بن تو پھر یہ والدین پہ ڈیپینڈ نہیں کرے گا. یہ کتاب کا اسٹیٹس جو ہے وہ چینج ہو سکتا ہے. کتابوں بھی ہو سکتا ہے, کتابہ بھی ہو سکتا ہے, کتابی بھی ہو سکتا ہے. بس اس کا اسٹیٹس جو ہے نا سیکنڈ ورڈ کا ہمیشہ جو ہے وہ جر ہونا چاہیے. اچھا ایک اور ایگزامپل دیکھتی ہوں پھر آپ لوگ مجھے بتائیے گا تھوڑا سا اس کو پڑھ کہ جیسے کہ this is the word رسول اللہ. اب رسول آپ نے دیکھا کہ کیا ہے, doesn't have the alif lam on it. لیکن ہم کیونکہ یہ دونوں words ایک دوسرے کے ساتھ connected ہیں so we are going to look at the next word. اور next word کیا ہے, لفظ اللہ ہے. تو اب ہم کیا کہیں گے کہ what is the type of رسول, is it proper, is it common? Proper. Proper because the لفظ اللہ is proper تو رسول is also going to be proper. ان کے بیچ میں یہ connection ہے. اچھا اب ایک اور ایگزامپل لیں. رجل. رجل means a man. بیت رجل. اب یہ کیا ہوگا, the proper کس وجہ سے, Common. احمد کو بولنے دیجیے. why do you think it is proper? نہیں کامن تھا وہ غلطی سے پراپر نکل گیا. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, غلطی تو ہوتی ہے, we all make mistakes. تو سمجھ میں آ گیا یہ سب کو. اور تھوڑی سی ایگزامپل دیکھ سکیں انشاءاللہ تو سمجھ میں آ جائے گا. اور اگر ابھی نہیں تھوڑا سمجھ میں آئے گا ڈزنٹ میٹر, پھر جب ہم پورا اضافہ فریگمنٹ کریں گے اس میں تو سب کو سمجھ آ ہی جائے گا انشاءاللہ. تو یہ 7 چیزیں ہیں جو کہ ہمیں بتاتی ہیں کہ the word is going to be proper. اگر ہم ان میں سے کوئی بھی ہمارے پاس 7 چیزیں نہ ہو تو پھر ہم ورڈ کو کس طرح ٹریٹ کریں گے, we will treat the word as Common. common, right. تب انہوں نے یہاں پہ تھوڑی سی ایگزامپل دیتی ہیں. اوکے ان ورڈس کو ہم دیکھیں گے and we'll try to identify کہ یہ کس وجہ سے جو ہے وہ پراپر ہیں. ان دا فالوئنگ ایگزامپلز آیات ہائیلائٹڈ ورڈز آر آل پراپر. سو بتا دیا انہوں نے کہ آل آر پراپر بٹ وی ہیو ٹو سی وائی آر دے پراپر. فرسٹ آف آل ہاذا. ہاذا کس وجہ سے پراپر ہے, اس میں اشارہ کی وجہ. اس میں اشارہ, دا پوائنٹ ورڈ. اوکے الحمدللہ. نیکسٹ ورڈ الصحفی. ال جو لگا ہے اس کے شروع میں ال لکھا ہوا ہے. ال لگا ہوا ہے الحمدللہ. اینڈ الاولا کس وجہ سے ہے, الف لام لگا ہوا ہے پراپر. ٹھیک ہے الحمدللہ. اب نیکسٹ ورڈ ہے, ناؤ دیز ٹو ورڈز آر ٹوگیدر لائک دے آر فارمنگ دا اضافہ فریگمنٹ. صحف ابراہیم. پراپر نیم. یہ وہ آف والی چیز مضاف Because الیہ Ibrahim والی is a proper چیز. name. بالکل So yes, Sufi- the suhuf or Sufi the is also scripture. proper. Exactly. Ibrahim is a proper name. So because of it, also the mudaf will also be proper. So suhuf is also proper. And ہم نے کہا تھا کہ جو مضاف الیہ ہے جو second word ہوتا ہے that should be in the jar status. Is Ibrahim in the jar status?
No. It's in the What is nasab this? status. Is okay. Yes, it is in the jar status because it is partly flexible. Exactly. This is why I have asked the question, because this is the partly flexible ism. Ibrahimu, Ibrahima, Ibrahima. There's no Awesome. Ibrahimi. ठीक है, तो ये partly flexible ism है. This is in the jar status. Wa Musa, and Musa is also in the jar status because this is a mabni ism. We will not be able to see its status, but because of the wow, we know कि अगर पहले word का status जर है तो दूसरे वर्ड का स्टेटस भी जर होगा. Sasa, is that because Ibrahim is non-Arab name? जी बिल्कुल, बिकॉज इब्राहिम इज अ नॉन अरब नेम. अगर अल लगा हो तब भी होता है, प्रॉपर नेम हो तब भी. किस चीज में? जब दो वर्ड आपस में कनेक्ट हो रहे हो. जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. अब आपने देखना है कि इसको क्या है, ये व्हाट इज इट. इट इज proper. So because this is proper, the first word which connected with it, so that will also be proper. ये वर्ड बस इस पे डिपेंड करता है. अब सेकंड वर्ड किसी भी वजह से जो है वो प्रॉपर हो सकता है. ठीक है उस्ताजा, अभी काफी हमने कुछ कॉम्प्लिकेटेड सी बातें की, मुझे वो ज्यादा समझ में नहीं आई, मगर मैं सिर्फ ये देख रही हूँ कि इब्राहिम और मूसा बाय इटसेल्फ ये प्रॉपर नेम्स हैं, तो ये बस ठीक है, प्रॉपर हैं, और इसकी वजह से सुहूफी भी प्रॉपर हो गया. ठीक है बिल्कुल सही है. दिस इज फार सही इनफ, है? गुड इनफ. ठीक है बिल्कुल, अब इस तरह से समझ लीजिए. ओके, अंता क्या, क्यों हम लेंगे अंता को प्रॉपर? Pronoun. प्रोनाउन होने की वजह से. Pronoun. ठीक है, बिकॉज इट्स अ प्रोनाउन. हाजा को किस वजह से हम प्रॉपर लेंगे? इसमें इशारा. इशारा. इसमें इशारा होने की वजह से द पॉइंट ऑफ वर्ड. अल बलदी को किस वजह से प्रॉपर करेंगे? Because of al. बिकॉज ऑफ अलिफ लाम. ठीक है, बलद मीन्स द सिटी. ओके ओके. अब इसमें दोबारा से क्या है, दीज टू वर्ड्स आर टुगेदर. रसूलुल्लाह, ये तो अभी हमने डिस्कस कर लिया. ठीक है, व्हाट इज द टाइप ऑफ रसूल? Is it proper? It is It's proper. proper Why is because it of proper? Allah. Yes, Proper. it is. Yes, because it is depending upon the second word, and the second word is proper. So the first word will also be proper. So Rasulu is proper. Why is the lafzi Allah proper? Because of Alif Lam. Because of Alif Lam. No, because it's a proper name. ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इसमें ज़ाती है. ठीक है, अलिफ लाम तो है, but that's not the reason of it. Okay, in the same उस्ताजा, way. जी एक जी क्वेश्चन थोड़ा पूछ लूं. जिस तरह से जी. रहमान रहीम है, तो ये जैसे लोग नाम रहीम, तो वो ये एक्सप्लेनेशन देते हैं कि अर रहमान सिर्फ अल्लाह ताला के लिए, बाकी रहमान जो है वो आम लोग भी हो सकते हैं. तो इज दैट करेक्ट कि बिल्कुल अल सही लग बात. जाता है तो फिर वो अल्लाह ताला के लिए ही बिल्कुल. एक्सक्लूसिवली फॉर अल्लाह ताला हो जाता है, नोबडी एल्स. मगर अगर रहमान बोले तो किसी के लिए भी इट इज पॉसिबल टू यूज दैट बिल्कुल सिफत. बिल्कुल यही सही बात है. रहमान की सिफत आदमियों के लिए भी इस्तेमाल की जा सकती है, लेकिन जब अलिफ लाम लग जाता है तो वो खास अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ हो जाती है. या फिर जैसे अगर नाम रखना होता है तो आप इस तरह से किसी नाम के साथ अब्द लगा दी, तो अब्दुर रहमान या अब्दुर रहीम. लेकिन सिर्फ अर रहमान अगर किसी का नाम रखेंगे तो नहीं रख सकते, ये तो गुनाह है, क्योंकि ये सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला का नाम है. साजा, सिफात नाम. जी बेटा, अगर अर रहमान नहीं रख सकते तो सिर्फ रहमान रख सकते हैं? सिर्फ रहमान रख सकते हैं. बिल्कुल. चलिए नेक्स्ट वर्ड, द सेम वे, नाक़तुल्लाह. नाक़ा मीन्स द शी कैमल, और द शी कैमल ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला. ओके, तो इन दोनों के बीच में भी द सेम मुदाफ मुदाफ इलैहि कनेक्शन. तो नाका क्या होगा, प्रॉपर या कॉमन? Proper because Allah is a proper word. Right. Okay. And lafzi Allah we know, but this is the proper name of Allah subhanahu wa ta'ala. So again, this is proper. And then this is the last one, alladhi. इसमें मौसूला. Ism mausool hai. Alhamdulillah, you've remembered it correctly, Ahmad. This is the ism mausool, and already I told you कि आपको याद नहीं रहता, तो alladhi और alladhina के लिए आप लोग याद रख सकते हैं कि अलिफ लाम है, तो that's going to be proper. Okay, now this one is a difficult one. Malahu. Now these are two words. The first word is the mal, and the second word is a pronoun who. तो ये कौन मुझे बताएगा? Because of Ma is also pronoun. इसमें मौसूला.
नो माल, मैं ये लिख कर दिखाती हूँ। एक मिनट, अल्लाह करे कि मेरा अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर 2 वर्ड्स हैं। फर्स्ट वर्ड इज माला and then the second word is the who, and the who, this who I'm telling you is a pronoun. This is a pronoun. ठीक है, मैं बताऊं? जी बताइए। आई थिंक ये वही जर वाला हो जाता है, हिज वेल्थ, माल His ऑफ wealth, हिज। जी जी ठीक है, बिल्कुल सही। तो माल का स्टेटस क्या होगा? प्रोनाउन, सॉरी, टाइप। क्योंकि हाँ। प्रोनाउन जो है वो प्रॉपर होता है, इसलिए फिर माल भी बिल्कुल, प्रॉपर हो गया यहाँ। क्योंकि ये प्रॉपर है तो फिर ये माल भी प्रॉपर हो जाएगा। हमने कहा था ना कि एक जो प्रोनाउंस होते हैं, द प्रोनाउंस अटैच्ड भी होते हैं। ये दरअसल अटैच्ड प्रोनाउन है जो हमने अभी तक पढ़ा नहीं था, बट आई एम टेलिंग यू दैट दिस इज अ प्रोनाउन एंड now we all know that pronouns are all proper. So because the second part is proper, the first part will also be proper. ये बात समझ आ गई सबको? वरना एक और एग्जांपल बता दूंगी। इसमें जर नहीं होगा मालहू, लाइक लाइक मालिहू, क्यों नहीं नहीं, सेकंड जो सेकंड वर्ड होता है वो जर में होता है, और ये जर में ही है। अभी हम इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, लेकिन इंशाल्लाह हम कर लेंगे बहुत जल्दी। ओके। अगर हम कहें कि बैता हूँ, ठीक है, देर हूँ, और बैतु हूँ, ठीक है, ये एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। देर हो, उनका घर। अब बैत क्या होगा? प्रॉपर होगा या कॉमन होगा? कॉमन। प्रॉपर होगा, क्योंकि होम भी प्रॉपर है, क्योंकि वो उसमें आता है प्रोनाउन में। ये whom is a pronoun, इसको हमने किया हुआ है, हुआ, हुमा, whom is a pronoun and the pronoun is always proper. अब ये अगर सेकंड पार्ट इसका प्रॉपर है तो बैद भी आपका फिर प्रॉपर ही हो जाएगा। अभी अगर इदाफा कंस्ट्रक्शन किसी को थोड़ा इतना समझ में नहीं आ रहा तो इंशाल्लाह 1-2 क्लासेस के बाद जब हम ये पूरा फ्रैगमेंट पढ़ेंगे फिर सबको समझ में आ जाएगा। चलिए जल्दी से एक्सरसाइज कर लेते हैं। जरा से मैं देख लूं कि आज हमारे साथ कौन कौन नहीं है। ओके, मरियम एंड साद ने ज्वाइन कर लिया। सलमान हमारे साथ फारूकी हमारे साथ नहीं है, और हमारे साथ सिस्टर साइमा रिजवी नहीं है, और सिस्टर नौरीन और मुताहिर नहीं है। शायद कोई एक और भी नहीं है, आई डोंट नो कौन। अच्छा, मुबर्रा इज देयर, मुंतहा इज नॉट देयर। मुंतहा बहुत ज्यादा इरेगुलर हैं। This is not going to continue like this, and she never takes out the time to inform me. उस्ताजा जी, हमने थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया था तो हमसे कुछ पॉइंट्स मिस भी हो गए थे। तो बेटा फिर मैं क्या कर सकती हूँ? I will not be able to go through it all again. You have to be on time. अभी हम इसको करते हैं इसको एक्सरसाइज करते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो आई ट्राई टू क्विकली, या फिर मैं आपको एंड में दोबारा करवा दूंगी जब सेशन खत्म हो जाएगा, ठीक है? उसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता। अच्छा, अब ये एक्सरसाइज करनी है हमने। इसमें क्या बताना है? वी हैव टू से दैट कॉमन एंड प्रॉपर एंड व्हाट इज द रीजन कि हम इसको प्रॉपर ट्रीट करेंगे या कॉमन ट्रीट करेंगे, ठीक है? आज जो है हम उल्टा चलते हैं, सिस्टर साइमा जुबैरी से स्टार्ट करते हैं। प्रॉपर जी, कर देंगे because of alif lam. Okay, alhamdulillah. Number 2, या आदमू, सिस्टर राशिदा आप बताइए। Because it's yeah. Okay, is it proper or common? It's proper. It's proper, okay. And then yes, it is the one being called. जिसको मुनादा हम कहते हैं, because मुनादा one being called. Okay, अल्हम्दुलिल्लाह। सिस्टर माहिरा आप बताइए, माँ की सीना। मेरे ख्याल में ये कॉमन नाउन है, क्योंकि उन कंडीशंस में से कोई भी फुलफिल नहीं हो रही। अल्हम्दुलिल्लाह। बाय डिफॉल्ट दिस इज कॉमन।
بائی ڈیفالٹ اٹ از کامن. ٹھیک ہے. سسٹر مدیحہ آپ بتائیے الشجرۃ. This is proper because of al. ٹھیک ہے, الف لام کی وجہ سے, ال کی وجہ سے یہ پراپر ہو گیا. سسٹر ریحاب آپ بتائیے نوحن. It's a name, so it's proper. جی, it is a proper because it's a proper name. مناہل آپ بتائیے نمبر 6. مرادن. Common. کامن, یس, بیکاز کوئی ہمیں 7 کنڈیشنز نظر نہیں آ رہی, تو اس لیے ہم اس کو کامن ٹریٹ کریں گے. آمنہ آپ بتائیے. یا ولد. Because of yeah, it will be proper. It is proper because of the ya one being called. الحمدللہ. ٹھیک ہے. مریم آپ بتائیے ہوا. Ustaza, it's proper It is proper. Why is it proper? because it's a, like we read about huwa, huma, hum. Yes, So this is it a comes pronoun. from- It is a pronoun. Okay. احمد آپ بتائیے الذی. proper because of اسم الحمدللہ. اسم موصول. اوکے. سلمان آپ بتائیے اربن. Common کامن. وائی کامن؟ because it's default. یس, ڈیفالٹ, اور ہمیں کوئی 7 کنڈیشنز نہیں نظر آئیں. سو دیٹس گڈ انف. اوکے, نمبر 11 ابراہیم آپ بتائیے. Because of alif lam, it is رائٹ, الف لام کی وجہ سے پراپر ہو گیا. اور سعد اختر آپ بتائیے الناسی. It is proper because of al. شاباش, اٹ از پراپر بیکاز آف دا ال. کسی کی ٹرن رہ گئی ہے؟ استاذہ میری. جی کیجیے آپ. مبرہ آپ کی ٹرن رہ گئی. رسول It's a اللہ. proper ٹھیک ہے. رسول از پراپر. وائی از رسول پراپر؟ because it is coming with Allah and Allah is the proper name. Right. Now this is depending upon the second word, the word after it, and because the lafz Allah is proper, so Rasul is also proper. So this is called the idafa fragment. Okay, پھر سے دوبارہ سے شروع کرتے ہیں. سسٹر سائمہ. سسٹر سائمہ آپ بتائیے. سوت العذاب. اس کا sorry, سوت العذاب. Yes. Common. Common, right. South is common. Why is it common? Because Azab is also common. عذاب is also common. اس کا مطلب ہوتا ہے عذاب کا کوڑا. Okay. سسٹر راشدہ آپ نیکسٹ بتائیے. Maryam is proper because it's a name. الحمدللہ. Yes, this is the name. Then number 16 سسٹر ماہرہ آپ جی بتائیے. یہ بھی proper ہے because it's a proper name. ٹھیک ہے, یہ دونوں پراپر نیمز ہو گئے الحمدللہ. سسٹر مدیحہ آپ بتائیے. مصدقاً. I think it's common It is because common. by default. By default. Okay, الحمدللہ. سسٹر رحاب آپ بتائیے الذین. Proper because of ism mawsula. Yes, it's proper because it is the اسم موصول. اس کو ہم لکھ لیتے ہیں تاکہ یہ تھوڑا سا نیو ورڈ ہے ہمارے لیے. اسم موصول. ال کی وجہ سے نا. نہیں, یہ ورڈ ہے ال کی وجہ سے بھی آپ ابھی کہہ سکتی ہیں, یاد نہیں آ رہا تو, لیکن ویسے یہ ورڈ جو ہے الذی اور الذین اور ما اور من ہم نے ایک گروپ کیا تھا نا, اس کو ہم کہہ رہے ہیں اسم موصول. اسم موصول دراصل ورڈ ہوتے ہیں جو جن کے میننگ ہوتے ہیں the one who, اس طرح کے, وہ لوگ جو, اردو میں ایسے کہتے ہیں ہم اس کا ٹرانسلیشن. چلیے مناہل آپ بتائیے محمدن. Proper because of proper name. It's a proper name. Okay. مبرہ آپ بتائیے الیتیمہ. It's proper because of al. It is proper because of the al. Okay. شکر. الحمدللہ.
الحمدللہ. مریم آپ بتائیے السفینتی. It's proper because of the al. proper because of the al. ٹھیک ہے. آمنہ آپ بتائیے الذکرہ. آمنہ آپ بتائیے الذکرہ. proper because of al. proper because of al. اوکے الحمدللہ. چلیے احمد آپ بتائیے نار اللہ. the fire of Allah. Proper because Allah is proper. Right. Now this nar is depending upon the next word, which is Allah, and the love Allah is proper, so nar will also be proper. Salman آپ بتائیے اصحاب المیمنہ. Ashab is no, al-maymana is proper because of al. ٹھیک ہے. انہوں نے ہائی لائٹ المیمنہ کو کیا ہے تو ہمیں صرف المیمنہ کا بتانا ہے. It's proper because of the al. And it means the people of the right hand. جی بیٹا. Maymana is right, so because ashaba is people, is ashaba proper, is ashaba is a proper. جی اصحابہ بھی Is it a proper ہو name? جائے گا. نہیں نہیں, اصحاب means companions, not a name. So if Maymana can, if it's can Maymana be proper because ashab is there? Maymana is proper because it has alif lam. Now ashab will be proper, although they are not asking about ashab, but ashab will be proper because the next word after it has the alif lam and it is proper, so this is depending upon it. Okay. لیکن ابھی highlighted word کیا ہے؟ المیمنہ ہے. Al-Maymana. so ٹھیک ہے تو اس کا Because of reason ہے al. alif lam. جی ابراہیم آپ بتائیے نساء. It will be common because by default. by default. ٹھیک ہے. آپ بتائیے سعد اختر الصالحاتی. Proper because of al. proper because of al. ٹھیک ہے. تو تھوڑے سے ورڈ لیگنس کی جلدی سے ہو. کر لیتے ہیں ایکسرسائز کمپلیٹ تاکہ سب کو اچھی طرح سے. چلیں دوبارہ سے سسٹر سائمہ آپ بتائیے مؤمنین. Common, by Common. default. by default. سسٹر راشدہ Common. common because Default. default. that's right. کنزن. سسٹر ماہرہ آپ بتائیے. Common. very good Hassan. it is common. why is it common Hassan? جی بیکاز وہ 7 conditions fulfill نہیں ہو رہی بالکل اس لیے by default it's common. that is right. ٹھیک ہے. سسٹر مدیحہ موسیٰ. Proper because it's a name, a proper name. it is a name. ٹھیک ہے. okay. now this word مطلع الشمس. مطلع الشمسی, the place of the rising of the sun. actually اچھا کس کی ٹرن؟ رحاب آپ کی ٹرن ہے. It's proper because Shams starts with alif lam. الشمس. yes, because of the shams is proper and matli'a is also proper depending upon it. okay. مناہل آپ بتائیے. It's common. فَكُّ رَقَبَةٍ. yes, the freeing of a slave. it's common because okay, they are asking By about default. raqabatin, so it is by default. I think یہ آج کا جو لیسن تھا وہ کافی comparatively easy lesson. چار بچے جلدی سے کر لیتے ہیں. وجوہ. آمنہ بتائیے. Common because of common. default. ٹھیک ہے جی common because of default. then ذالکا. مریم آپ بتائیے. It's common. اوکے شاید یہ آپ میں کا پارٹ بتاؤں؟ مس ہو گیا. جی جی احمد آپ بتائیے. Proper because of اس میں موصول. جی پوائنٹر ورڈ. نہیں اس میں اشارہ. جی یہ پوائنٹر ورڈ ہے. ذالکا تلکا, یہ پوائنٹر ورڈ means that. اوکے آپ بتائیے سلمان. غلامن. It will be common because there is no 7 by default. ہاں 7 signs ہمیں نظر نہیں آ رہی.
اور لاسٹ ورڈ جو ہے ابراہیم آپ بتائیے النعیمی. This will be proper because of alif. ٹھیک ہے الحمدللہ ٹھیک ہے that's it. سو آج کے یہ لیسن کا نیکسٹ جو ہوم ورک آپ کو کرنا ہوگا یہ والا کرنا ہوگا. اس میں 4 پراپرٹیز آپ کو کرنی ہوگی. آئی تھنک میں اتنے سارے نہیں دوں گی, یہ بہت زیادہ ہیں, ٹو مینی. کتنے آپ لوگ ایزیلی کر سکیں گے اس میں سے؟ 20, 15. 25. Sasa 20. I think 21 الفرقان تک لے لیتے ہیں, اور پھر جو ہے اس کو کریں گے ہم پریکٹس انشاءاللہ. آپ لوگ بس 1 to 21 تک کر لیں, یا ہاں دس از فائن, کیونکہ یہ کافی سارے ہیں. پھر تھوڑے سے ہم کلاس میں پریکٹس کر لیں گے نیکسٹ کلاس میں, اور پھر باقی بچے ہوئے جو ہے وہ ہم وہ کر لیں گے کلاس میں باقی کروا لیں گے. آپ 1 to 21 کر لیں, اور باقی جو ہے ہم ساری چیزیں کوئکلی ریویو کریں گے اور یہ کمپلیٹ کریں گے نیکسٹ کلاس میں. پھر اس کے بعد یہ پورے اسم کی جو ہے وہ پراپرٹیز ختم ہو جائیں گی, اور یہ پروناؤن چارٹ ہم نے یہ فرسٹ پارٹ کر لیا ہے, اور سیکنڈ پارٹ پھر انشاءاللہ اسٹارٹ کریں گے. اس کے بعد پھر فریگمنٹ اسٹارٹ ہو جائیں گی, تو نیکسٹ چیپٹر شروع ہو جائے گا انشاءاللہ ہمارا. استاذہ جو چیپٹر 1 اور 2 سے پہلے ووکیبلری ہے یاد کرنے کی ڈریم بک میں, اینڈ اگین چیپٹر 3 سے بھی پہلے ہے, وہ تو میں نے تو نہیں یاد کی ہے. اگر وہ کوئی ڈیڈ لائن ملے گی جب بھی شاید میں یاد کروں گی, تو آپ وہ بھی دیکھ اچھا لیجیے ٹھیک گا. ہے انشاءاللہ میں ذرا سا دیکھ لیتی ہوں اس کو, اور اس کے بعد پھر ووکیبلری تو پھر آپ لوگوں کو خود سے ہی کرنی پڑے گی, کیونکہ کلاس میں تو امپاسبل ہے کیا 1 گھنٹے یا 1 hour 15 minutes میں ہم کر سکیں. چلیں جلدی سے ہم تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں لاسٹ بات آج کی جو ہمیں وہ کرنی تھی, وہی جو ہم کر رہے ہوتے تھے. نیکسٹ جو ہم بات کر رہے تھے, تو ہم نے لوازم نجات کی کتنی باتیں کر لی تھی, کون ریمائنڈ کروائے گا مجھے؟ کہ واٹ آر دا کنڈیشنز ٹو سکسیڈ, اس میں ہم نے پہلی کیا بات کی تھی؟ Those who believe and do good deeds. ایمان کی بات کی تھی ہم نے. تو ایمان ٹھیک ہے, اور پھر اس کے بعد کیا ہو جائے گا؟ نمبر 2 ہم نے بات کی تھی گڈ ڈیڈس کی. آج کس کی بات کریں گے؟ نیکسٹ کیا ہے, آج کس کی بات کریں گے؟ جو encourage one another to truth. encourage, yes, تواسی بالحق, encourage each other. کیا آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے اس سے؟ ایک دوسرے کو صحیح بات کی حق کی پہچان کرانا اور ان کو اس پہ انکریج کرنا. ٹھیک ہے, بالکل حق کی پہچان کرانا اور حق بات کرنے پر انکریج کرنا. اچھا, تواسی کا مطلب جو ہوتا ہے نا, وہ آپس میں ایک دوسرے کو, یعنی کہ اگر میں ہوں تو میں آپ کو ریمائنڈر دوں گی, اور آپ جو ہے وہ مجھے ریمائنڈر دیں گے. سو دیٹ از واٹ میوچل ایک چیز ہوتی ہے, لائک میوچل انکریجمنٹ. سب سے پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ کوئی ایک شخص نہیں کروا رہا ہوتا, بٹ اٹس لائک بینگ ان اے گروپ اینڈ ون پرسن از ریمائنڈنگ دا ادر پرسن. اگر اس سے کوئی غلطی ہوتی ہے یا اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوتی ہے, تو پھر میرے گروپ میں سے کوئی مجھے بتاتا ہے کہ اوکے یہ آپ سے غلطی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اٹس اے میوچل تھنگ ان اے گروپ. دوسری بات ہوتی ہے جب اس میں ہم یہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں نا, تواسی بالحق, انکریجنگ ایچ ادر ٹو دا ٹروتھ, اس میں 2 چیزیں آ جاتی ہیں. ایک ہوتا ہے امر بالمعروف. امر بالمعروف کا کیا مطلب ہے؟ اس کا اے پارٹ ہوگا کسی کو اچھی بات کا بتانا. ہاں بالکل, انوائٹنگ ٹو دا گڈ. اس کا ایک پارٹ ہوتا ہے امر بالمعروف, وچ انگلش میں ہم اس کو کہیں گے انوائٹنگ ٹو دا گڈ. And Ustaza, the second one is wanahi anil munkar. جی بالکل, شاباش. اور دوسری بات ہوتی ہے نہیں عن المنکر. What is نہیں عن المنکر؟ برائی سے روکنا. برائی سے روکنا, forbidding from evil. ٹھیک
کہ یہ اس کے دو پارٹ ہوتے ہیں. جب حق بات کی تلقین ہوگا تو سب سے پہلے تو یہ کہ امر بن معروف کے لوگوں کو نیکی کا حکم ہم دیں گے کہ اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی نیکی کا کام نہیں کر رہا تو اسے کہیں گے کہ تم یہ نیکی کا کام کرو. ٹھیک ہے. اچھا تو ہم اپنے معاشرے میں کیا دیکھتے ہیں کہ اکثر ہمارے پاس کیا ہو رہا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتے تو ہیں, ہم بتاتے ہیں کہ یہ نیک کام ہے نا, ایسا ہوتا ہے. اور جہاں پر یہ بات ہوتی ہے کہ نہیں انل منکر کی بات آتی ہے کہ لوگوں کو برائی سے روکنے کی, تو پھر اب ہم کیا ایٹیٹیوڈ دیکھتے ہیں؟ میرے خیال میں کچھ لوگ ہیں وہ اس کو اگنور کر دیتے ہیں اور پھر جو ان کو نہیں منع کرتے, یا پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر منع کرتے ہیں تو اتنا برے اسٹائل سے منع کرتے ہیں کہ دوسرا بندہ اوفینڈ ہو جائے. تو اس میں بڑی حکمت سے ہمیں کام لینا چاہیے کہ دوسرے کے دل آزاری بھی نہ ہو اور ہم اس کو غلط کام کرنے سے بھی روک. بالکل. تو سب سے مجھے لگتا ہے کہ جو میں نے آبزرو کیا ہے, لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے نا ریلیجن از اے پرسنل افیئر, کوئی صحیح کر رہا ہے یا صحیح نہیں کر رہا بس ان کی مرضی ہے, اگر وہ کوئی غلط کام کر بھی رہے ہیں تو یہ ان کا اپنا معاملہ ہے, تو ہم اس کو نہیں کر رہے ہوتے. یہ تو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جب ہم یعنی انوائٹنگ ٹو دا گڈ ہے یا فوربیڈنگ دا ایول ہے, دونوں میں ہمیں حکمت کے ساتھ اور محبت کے ساتھ اور لوگوں کو دیکھنے کے سے ہی کرنا ہوتا ہے, لیکن کرنا تو ضروری ہے نا. ایسا تو نہیں ہے کہ ہم مطلب کہ اگر کوئی برائی سے روکے گا نہیں تو پھر معاشرے میں برائی رکے گی کیسے؟ There has to be a way of forbidding from the evil as well. اگر اس میں کسی کو کچھ ایڈ کرنا ہے تو پھر آپ ایڈ کیجئے, اس کے بعد پھر میں ایک استاذہ پیپل آف دا ایک سیبت کی بار سٹوری I mean we deal with all sorts of people, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی جو ایکسیپٹنس ہوتی ہے, کچھ لوگ ہوتے ہیں جن میں بالکل ایکسیپٹنس ہوتی ہی نہیں ہے, مطلب ہم سالوں سے انہیں جانتے ہیں اور وہ مطلب وہ نہیں ایکسیپٹ کرتے. بالکل. تو اس میں کیا ہوتا ہے, ایروگنٹ ہوتا ہے. بالکل. اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ برائی کے اب اس کے 3 درجے ہیں کہ اگر آپ برائی کو دیکھ رہے ہیں تو آپ اس کو, آپ میں اگر ہمت ہے تو آپ اس کو ہاتھ سے روکیں گے. اگر آپ ہاتھ سے نہیں روک سکتے, لائک آپ obviously ہاتھ سے آپ کب روکیں گے, جب آپ کی اتھارٹی ہے اور غلطی کرنے والا آپ سے جونیئر ہے یا آپ سے گھر میں چھوٹا ہے, تو شاید آپ اس کو ہاتھ سے روک سکتے ہیں, ہے نا. دوسرا لیول کیا ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو زبان سے کہیں گے, کہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ کے جو آپ کے فیملی ممبرز ہیں یا آپ کے کو ورکرز ہیں ان میں آپ دیکھ رہے ہیں, تو پھر اسی طرح سے حکمت کے ساتھ آپ کو اس کو زبان سے کہنا پڑے گا کہ یہ جو ہے وہ غلط ہے. اور پھر تھرڈ لیول کیا ہو جاتا ہے, جب آپ کو لگتا ہے کہ کوئی جو غلطی کرنے والا آپ سے سپیریئر ہے یا آپ سے بڑا ہے اور آپ کو اس سے ایسا ریلیشن بھی نہیں ہے کہ آپ اس کو منع کر سکیں یا آپ اس سے کوئی زبانی بات کر سکیں, تو کم از کم پھر آپ اس کو کیا کریں گے کہ اپنے دل میں برا سمجھیں گے کہ یہ برائی, اور یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہوگا, بٹ اسٹل اپنے دل میں تو اس کو برے کو برا ہی کہیں گے. ٹھیک ہے. یہ 2 باتیں ہوں گی. اب ایک سٹوری ہے دا پیپل آف دا سیبت. یہ والی سٹوری کسی کو پتہ ہے, قرآن پاک میں آئی ہے سورۃ الاعراف میں. ہفتے والے لوگ. I know. جی آپ بتائیں, پھر میں ایڈ کرتی ہوں. بتائیے آپ, پھر میں ایڈ اپ ٹو اٹ. یہ کچھ لوگ تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا کہ وہ فشز نہیں اٹھائیں گے سیٹرڈے والے دن. تو لیکن وہ ایسا کرتے تھے کہ وہ سیٹرڈے والے دن زیادہ فشز اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی تھی, تو وہ سیٹرڈے والے دن ہی زیادہ فشز اٹھاتے تھے, جس کی وجہ سے وہ برے لوگ بن گئے تھے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان پہ عذاب بھیجا تھا. بالکل صحیح. تو یہ جو جی جی بتائیے پلیز. ان میں 3 سیکٹس بن گئے تھے. ان میں ایک وہ تھے جو ہفتے والے دن پہلے جال میں بچھا لیتے ابھی تھے. ہاں میں آپ سے سیکس پوچھتی ہوں, آپ کون ہے؟ مناہل مبرہ. ٹھیک ہے مبرہ, میں ابھی آپ سے پوچھتی ہوں. ذرا سے میں اسٹارٹنگ سے بتا دوں کہ یہ دس واز
یہ بنی اسرائیل تھے. ٹھیک ہے, بنی اسرائیل کون ہے؟ جو ہم سے پہلے مسلم لوگ تھے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں بہت سارے پیغمبر بھیجے. ہم بنی اسرائیل کو سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی گندے لوگ تھے, اسپیشلی بچے. ایسا نہیں ہے. بنی اسرائیل وہ لوگ تھے جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم سے پہلے کتاب دی, یعنی کہ تورات دی اور انجیل دی, اور ان کے پاس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت سارے انبیاء کو بھی بھیجا. تو یہ اچھے لوگ تھے, یہ اس زمانے کے مسلمان تھے. ٹھیک ہے, اب یہ جو پیپل آف دا سیبت یا ہفتے والے لوگ ہیں, یہ دراصل کس زمانے کی بات ہے؟ یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے کی بات ہے. اور یہ جو لوگ تھے یہ ایک دریا کے کنارے رہتے تھے, اور یہ لوگ مچھیرے تھے. تو یہودیوں کے پاس جیسے ہمارا جمعے کا دن ہوتا ہے, تو اسی طرح سے یہودیوں کے پاس کون سا دن ہوا تھا؟ ان کے پاس سیٹرڈے کا دن ہوتا تھا. اب ہمارے پاس تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ جب جمعے کی نماز کا وقت ہو, جسٹ فار دیٹ ٹائم بینگ, کتنی دیر کے لیے, 1 گھنٹے کے لیے یا میکسیمم 1.5 آور کے لیے ہم لوگ جو ہے وہ اپنی روٹین چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر ہم نہاتے دھوتے ہیں, اور پھر ہم مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں. مگر یہودیوں مطلب جو بنی اسرائیل تھے نا, ان کے لیے بہت زیادہ سختی تھی. ان کو پورے دن عبادت کرنا ہوتا تھا, اور پورے سیٹرڈے کے دن میں وہ کوئی کام وغیرہ یا دنیا کی جو چیزیں تھیں وہ نہیں کر سکتے تھے. ان کے لیے منع تھی کہ دا ہول ڈے آف سیٹرڈے آپ صرف اللہ کی عبادت میں ہی گزاریں گے. اب کیا ہوا کہ اللہ نے ان کو آزمایا کہ کیا جو سیٹرڈے والا دن ہوتا تھا, اب وہ دنیا کے کام تو نہیں کر سکتے تھے, وہ مچھلیاں نہیں پکڑ سکتے تھے. تو ان کی کیا اللہ نے آزمائش کی کہ اس دن مچھلی اتنی زیادہ آتی تھی کہ وہ پانی میں سے اچھل اچھل کے باہر نظر آنا شروع ہوتی تھی. اور جو باقی سارے دن ہوتے تھے, یعنی کہ سنڈے سے لے کر اور فرائیڈے تک, the rest of the 6 days, وہاں پہ مچھلیاں ان کے پاس آتی ہی نہیں تھی, یا ان کو مچھلیاں پکڑنے کے لیے بہت دور جا کے بہت ایفرٹ کر کے مچھلیاں پکڑنی ہوتی تھی. تو اب آپ مبرہ ہمیں بتائیے کہ کیسے 3 گروپس بن گئے ان میں؟ I want to add something. جی بتائیے, پہلے مبرہ کو ذرا گروپس بتانے دیجیے. جی سزا میں ایک گروپ تھا جو سیٹرڈے کو جال بچھا لیتا تھا اور سنڈے کو مچھلیاں پکڑ لیتا تھا, اور کہتا تھا کہ ہم نے تو سنڈے کو پکڑی ہیں, لیکن وہ نافرمانی کر رہے تھے. اور جو باقی 2 گروپ سے, وہ دونوں گروپ نافرمانی نہیں کر رہے تھے اور نہیں پکڑ رہے تھے مچھلی. لیکن ان میں سے ایک گروپ ایسا تھا جو بس خود نہیں پکڑ رہا تھا, اور ان کو منع بھی نہیں, جو پکڑ رہے تھے ان کو منع بھی نہیں کر رہا تھا کہ آپ نہ پکڑیں. لیکن ایک گروپ تھا جو منع کر رہا تھا کہ یہ نہیں کرو اور یہ نافرمانی ہے. تو جو دوسرا گروپ تھا جو منع نہیں کر رہا تھا, اس گروپ نے منع کرنے والے گروپ سے کہا کہ تم کیوں ان کو منع کر رہے ہو, انہوں نے کون سا رکنا ہے. تو انہوں نے کہا تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کو بتا سکیں کہ ہم نے اپنی طرف سے اپنا فرض ادا کر دیا, باقی اب ان لوگوں کا آپس کا معاملہ. اور عذاب سے صرف وہی والا گروپ بچ سکا تھا جس نے منع کیا تھا, باقی دونوں پر عذاب آیا تھا. بالکل صحیح بات ہے کہ یہ 3 گروپ اس طرح سے بن گئے تھے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ ایک لوگ تو تھے جو کہ اللہ کے احکام کو بھول گئے تھے اور وہ مچھلیاں پکڑ رہے ہوتے تھے, اور اسی طرح سے کرتے تھے کہ مختلف تفاصیر میں مختلف صورتیں ہیں کہ کچھ لوگ جو ہے وہ جال بچھا دیتے تھے, یا کچھ لوگ جو ہے وہ اس طرح سے کنالز بنا لیتے تھے, اور پھر وہاں پہ مچھلیاں آ جاتی تھیں اور سنڈے کو جا کر وہ نکال لیتے تھے. لیکن ہوا یہ کہ جو یہ ایک گروپ ہو گیا, اور دوسرا گروپ یہ تھا کہ جنہوں نے انیشیلی ان کو منع کیا, پھر انہوں نے کہا کہ یہ مانیں گے تو نہیں, تو ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیتے, اور انہوں نے نہیں انل منکر کرنا چھوڑ دیا. اور دوسرا جو تھا, جو لاسٹ گروپ تھا, وہ تھا کہ جو خود بھی مچھلیاں نہیں پکڑتے تھے اور کنٹینیوسلی ان کو منع کرتے رہتے تھے کہ مت پکڑے مت پکڑے مت پکڑے. تو پھر کیا ہوا, جب ان سے کہا گیا کہ آپ ایسا کیوں کنٹینیوسلی ان کو کہہ رہے ہیں, تو اللہ تو انہوں نے کہا کہ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے ہمارے پاس ایک وہ ہو کہ ہم نے اپنی طرف سے تو کوشش کی تھی, اور پھر ہم نے ان کو روکنے کی کوشش کی تھی, مگر یہ لوگ رکے نہیں. تو پھر اس میں کیا آتا ہے, یہ دیکھیے, یہ سورہ آراف کی 162 سے لے کر 164 تک. اور اس میں کیا سبحان فرمایا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو تھے, جو لوگ نہیں انل منکر کرتے تھے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صرف ان کو ہی بچا دیا. اس لیے یہاں سے ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے کہ نہیں انل منکر کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. جیسے ہم سمجھتے ہیں کہ اٹ از ناٹ امپورٹنٹ, بٹ اٹ از ویری امپورٹنٹ.
उस्ताद जी अगर हम को सिर्फ एक दफा मना करें और कॉन्टिन्यूसली मना नहीं करें तो ये सही नहीं है. एक दफा भी आपने मना कर दिया तो एटलीस्ट आपके पास हुज्जत आ गई कि मैंने जो है वो ये कर लिया कि ओके दिस इज समथिंग कि मैंने अपनी तरफ से अपना फर्ज अदा कर लिया. फिर अगेन ये डिपेंड करता है कि आपका अगले बंदे के साथ रिलेशन क्या है. ठीक है चलिए ऑलरेडी जो है वो 10:41 हो गए. अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए वरना फिर सेशन एंड कर लेंगे. और मरियम आप रुक जाइएगा मैं आपको जल्दी से दोबारा समझा दूंगी. उस्ताजा जी उस्ताजा लाइक यू सेड कि जो काफिर थे क्रिश्चियंस उस टाइम के तो वो सैटरडे के दिन उनका प्रेयर्स का दिन होता था इसलिए. और वन ऑफ आवर टीचर शी इज़ आल्सो क्रिश्चियन तो उन्होंने भी हमें बताया था कि सैटरडे के दिन हमारा होल डे हम चर्च में होते हैं. अच्छा ओके. ये यहूदियों का था. जो ज्यूज होते हैं ज्यूज का सैटरडे था और क्रिश्चियंस का संडे था. और हमारे पास जो है वो हमारा फ्राइडे है. चलिए सेशन एंड कर लेते हैं. सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. जज़ाकल्लाह वालेकुम खैर. अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. रिकॉर्डिंग बंद कर दीजिए.